أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام على رسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. والصلاة والسلام على أسد الله الغالب غالب على كل غالب علي ابن أبي طالب. والصلاة والسلام على سيدة المعصومة المظلومة الطاهرة البتول بضعة الرسول فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. والصلاة والسلام على الحسن المجتبى والحسين المظلوم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر. صلوات مومنین کرام، سامعین محترم، عزیزان گرام قدر، شہادت مظلومانہ یہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی کے سلسلے میں برپا کی گئی ان پانچ روزہ مجالس میں آج ہم اپنی تیسری گفتگو میں داخل ہو رہے ہیں. سورہ کوثر کی تفسیر کے عنوان سے چند عرائض آپ کی خدمت میں پیش کر چکا ہوں اور کچھ گزارشات انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. عزیزان گرامی، کل آپ کی خدمت میں نے عرض کیا کہ قرآن کریم کی آیات، قرآن کریم کی سورہ مبارکہ کا ایک شان نزول ہے، اور شان نزول قرآن کریم کا کسی نہ کسی واقعے سے، کسی نہ کسی زمانی اور مکانی اعتبار سے، کسی حادثے، کسی واقعے سے مرتبط ہے. اس سے اس کی تطبیق ہوتی ہے، اس سے وہ متعلق ہے. قرآن کریم کا یہ جو کیفیت ہے، یہ خود قرآن کریم کے معجزات میں سے اور اعجازات میں سے ہے. اس لیے کہ قرآن کریم کسی ایک خاص زمانے، کسی ایک خاص واقعے سے مرتبط نہیں ہے. قرآن کریم تا قیام قیامت جتنے بھی انسان آ رہے ہیں، جتنے بھی افراد ہدایت کے طالب ہیں، ان کے لیے قرآن میں ہدایت موجود ہے. اب کمال یہ ہے کہ بعض آیات اور بعض سورہ کسی واقعے سے مرتبط ہونے کے باوجود، کسی خاص شخص سے متعلق ہونے کے باوجود، ان کے اندر قوت یہ ہے کہ بعد میں آنے والے زمانے اور ان سے متعلق افراد کے لیے بھی اس کے اندر ہدایت موجود ہے. پس بعض اوقات
قرآن کے نزول کی جو کیفیت ہے وہ کسی خاص واقعے سے مرتبط ہے، لیکن یہ کہا جائے کہ قرآن کے اس آیت یا اس سورہ کے تمام معنی صرف اس واقعے سے، صرف اس زمان اور اس مقام سے مربوط ہیں، یہ غلط ہے. متفق طور پر تمام علماء، یعنی قرآن اگر کسی شخص کو مخاطب کہہ کر بھی کہہ رہا ہے، مثلا اگر خورا کہہ رہا ہے تبت یدا ابی لہب و تب، تب بھی اس کے باوجود بھی جو اس کی صفات آ رہی ہیں وہ محدود بے ابی لہب نہیں ہیں، بلکہ ہر دور میں جو اپنے مال کے اوپر غرور کرتا ہوا دین کے مقابلے پر کھڑا ہو جائے گا، ابو لہب کی صف میں شامل ہو جائے گا. ہر دور کے لیے ہے، یعنی شخص سے، زمانے سے، کسی خاص واقعے سے ربط ہے، لیکن ربط کا معنی یہ نہیں ہے کہ تمام معنی وہی ہیں جو اس واقعے سے پیش آئے ہیں. یہیں سے ہمیں قرآن کریم کے اعجاز کی کیفیت سمجھ میں آتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دیکھیے، دو طرف، ایک طرف یہ ہے کہ ایک خاص واقعے، ایک خاص حادثے سے متعلق قرآن نے بات کی جو اس سے بھی متعلق ہے، آگے آنے والے زمانوں اور مکانوں کے لیے بھی اس میں ہدایت موجود، یہ ایک مرحلہ. دوسرا مرحلہ وہ ہے کہ جو قرآن کے نزول کی ابحاث میں ہے، کہ جو اپنی جگہ ایک مفصل بحث ہے، میں صرف اجمالی طور پر اشارہ کروں گا کہ آپ سب نے تقریباً اذہان میں آپ کے یہ باتیں موجود ہوں گی، کیونکہ سلسلہ علماء کا جاری رہتا ہے، آپ نے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حوالے سے خصوصاً رمضان کے مباحث میں یہ باتیں ضرور سنی ہوں گی. خصوصاً جب سورہ قدر میں آ کر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا لیلۃ القدر میں، تو یہ جو لیلۃ القدر میں قرآن کا نازل ہونا ہے اس کے اوپر بحث ہے کہ یہ کون سا نزول قرآن ہے. تو علماء نے فرمایا، اور اس پر متفق، یعنی ایسا نہیں ہے کہ صرف شیعہ، اہل سنت بھی اس کے قائل ہیں، کہ قرآن کا دو طرح کا نزول ہے. ایک قرآن کا نزول نزول دفعی ہے، کہ ایک دفعہ میں قرآن نازل ہوا پیغمبر پر، اور دوسرا نزول نزول تدریجی ہے. یہ جو دفعی نزول ہے، قرآن ایک نور کی صورت میں لیلۃ القدر میں پیغمبر کے سینے پر نازل ہو رہا ہے، یہ قرآن کا وہ نوری نزول یا نوری کیفیت ہے جو پیغمبر کے سینے پر نازل ہو رہی ہے. اعجاز کی کیفیت یہ ہے کہ وہ قرآن جو سینے پر نازل ہو چکا، اس کے اندر وہ باتیں یا وہ کیفیات بھی موجود ہیں کہ واقعہ ابھی پیش نہیں آیا، آیت پہلے سے موجود ہے. اور وہ آیت تدریجی نزول کے اعتبار سے کب ظہور پیدا کرے گی؟ جب وہ واقعہ پیش آئے گا. یعنی دفعی نزول کے اندر کیفیت موجود ہے، ظہور کب پیدا کرے گی؟ جب واقعہ پیش آئے گا. ایک مرحلہ واقعہ پیش آ گیا، دفعی کے مقابلے پہ تدریجی نزول کے اندر اس کا ظہور ہو گیا، آیت یا سورہ سامنے آ گئی، تو اب یہ اس سے صرف متعلق نہیں ہے، بلکہ قیامت تک کے آنے والے زمانوں کے لیے اس کا جو اطباق ہے وہ جاری ہے، اس کی تطبیق کی جا سکتی ہے، اس سے ہدایت لی جا سکتی ہے. لہذا فرمائے کہ قرآن کا ایک ظاہر اور 70 باطن ہے. ظاہر اس کے نزول سے مطابقت پیدا کرتا ہے، لیکن باطن ہر دور میں آنے والے انسانوں کی عقل کی رشد اور نمو اور تکامل کے اعتبار سے اپنے معنی کو کھولتا چلا جائے گا. لہذا قرآن کے اندر جو کیفیت ہے، اور قرآن کے اعجازات میں سے، معجزات میں سے ایک کیفیت یہ ہے کہ 1400 سال سے قرآن کی تفسیر ہو رہی ہے، لیکن ہر دور میں پہلے سے مفصل تفسیر ہونے کے بعد یہ محسوس ہوتا ہے کہ ابھی قرآن کا ہم نے بیان کیا ہی نہیں، ابھی تک قرآن کے مطالب بیان ہوئے ہی نہیں ہیں. تشنگی اور بڑھتی چلی جاتی ہے، جتنی تفسیر قرآن کی ہو رہی ہے اس سے زیادہ تشنگی ایجاد ہو رہی ہے. حتیٰ علماء یہ فرماتے ہیں، آج کے دور میں سائنس اور علوم کی ترقی کے ذریعے سے وہ بہت ساری باتیں ایسی ہیں، بہت سارے مسائل علمی ایسے ہیں جو آج کے لوگوں کے لیے بہت آسان فہم ہو چکے ہیں، لوگوں کو بڑے آرام سے سمجھ میں آ جاتے ہیں، جبکہ آج سے 200 سال پہلے، آج سے 400 سال پہلے، آج سے 1000 سال پہلے علماء نے جب دلیل کے طور پر ان علمی نکات کو ذکر کیا تھا تو اس زمانے کے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا تھا. آج کے لوگ جب وہ دلائل پڑھتے ہیں تو انہیں محسوس ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں یہ کوئی اتنی قوی دلیل محسوس نہیں ہو رہی. کیوں محسوس نہیں ہو رہی؟ اس لیے کہ آپ کے زمانے کے علم اور آپ کے زمانے کی ترقی اور آپ کے زمانے کی ٹیکنالوجی کی وجہ سے
آپ کی عقل نے جو نمو حاصل کیا ہے، جو رشد و کمال حاصل کیا ہے، وہ دور قدیم میں نہیں تھا۔ آپ آج سے 500 سال پہلے کے کسی شخص کو آج کے دور میں لے آئیں تو وہ حیرت سے دوبارہ مر جائے گا، کیونکہ آج جو چیزیں وہ سوچ نہیں سکتا تھا حقیقت کی شکل اختیار کر چکی ہیں۔ لہذا جتنا انسان کا عقل اور اس کے اندر رشد و نمو پیدا ہوگی، علم جتنا بڑھتا چلا جائے گا، قرآن کے معنی اتنا ہی اپنے آپ کو ظاہر کرتے چلے جائیں گے۔ کل عرض کیا کہ قرآن نے سورہ کوثر کے ایک شان نزول کے اعتبار سے مطابقت پیدا کی۔ وہ مقام کیا ہے؟ جب ایک کافر عاص بن وائل یا اس کا بیٹا عمر بن عاص بن وائل پیغمبر کو ابتریت کا طعنہ دے رہا ہے۔ طعنہ پیغمبر کو دیا گیا، جواب پروردگار نے خود دیا۔ طعنہ پیغمبر کو ہے، پیغمبر خود بھی جواب دے سکتے ہیں، لیکن مقام کیا ہے؟ مقام یہ ہے کہ پروردگار جواب دے رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے؟ انا اعطیناک الکوثر، اے نبی ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا۔ اب ایک بحث جو ہے یہاں پر وہ یہ کہ یہ انا اور اعطینا جمع کا صیغہ اختیار کرنے کی ضرورت کیا ہے، جبکہ پروردگار وحدہ لا شریک واحد احد ہے۔ جم یعنی کیا مانا؟ یہ بھی کہا جا سکتا تھا انی اعطیتک الکوثر، میں نے تمہیں کوثر دی ہے۔ یہ میں نے کی جگہ ہم کیوں کہا جا رہا ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ قرآن کریم میں جہاں کہیں پہ بھی پروردگار نے اپنی طرف نسبت دیتے ہوئے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے، وہاں پر دو حالتوں سے بات خارج نہیں۔ ایک بات کیا ہے؟ ایک بات یہ کہ یا تو پروردگار اشارہ کرنا چاہتا ہے ان اسباب کی طرف کہ جو درمیان میں خداوند کریم اور اس شے کے درمیان میں طولی اعتبار سے ہے، کوئی بھی واسطہ پروردگار کے عرض میں نہیں ہے، پروردگار کے مقابلے میں نہیں ہے۔ خود طول میں کیوں آتا ہے؟ طول میں آنے کی وجہ پروردگار کی مجبوری نہیں ہے، ہماری مجبوری ہے۔ مثلا میں مادی اعتبار سے، میں شخص جو اپنے مطلب فرض کیجئے کہ سید ہونے کے اعتبار سے، فرض کیجئے کہ میں پیغمبر کی 50ویں پشت میں ہوں، اب 50ویں پشت کو آنے کے لیے 49 اجداد کا پشت سر گزرنا، ایک کے بعد ایک کے بعد دیگری ان کا آنا، زمان و مکان کے اعتبار سے اس فاصلے کو طے کرنا، یہ میری مجبوری ہے تاکہ میں پیدا ہوں۔ اگر یہ نہ ہو تو میں پیدا نہیں ہو سکتا، پروردگار کی جانب سے مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ میں محتاج ہوں ان اسباب کا، یہ سبب نہ آئے میں پیدا نہیں ہو سکتا، لہذا مجبوری میری جانب سے ہے۔ لیکن اب ہوتا کیا ہے؟ ہر شے کے اسباب، بعض چیزوں کے اسباب عام ہوتے ہیں۔ مثلا والدین کا سلسلہ ایک عام مسئلہ ہے، ہر انسان کے ساتھ ہے، یہ اس میں کوئی خاصیت نہیں ہے، لیکن بعض چیزوں کے ظہور میں خود سبب مہم ہوتا ہے، سبب کی اہمیت ہوتی ہے۔ جہاں پر ان اسباب کی اہمیت کو ظاہر کرنا ہو، وہاں پر اللہ تعالیٰ جم کا صیغہ لے کر آتا ہے کہ صرف ہم ہی نہیں بلکہ وہ واسطہ جو استعمال ہوا وہ بھی اہم ہے۔ لہذا قرآن کے نزول میں جہاں پر بھی اللہ نے انا انزلنا کہا، وجہ یہ ہے کہ وہ فرشتے سبب بن رہے ہیں کہ جو اہم ہیں، مقرب ترین فرشتے ہیں، وحی کا سلسلہ ہے کہ جس کی طرف پروردگار اشارہ کرنا چاہتا ہے۔ ایک وجہ یہ۔ دوسرا مقام کیا ہے؟ دوسرا مقام یہ کہ علماء فرماتے ہیں جہاں پر بھی اللہ نے جمع کا صیغہ استعمال کیا، مقام مقام عظمت ہے، جہاں پر پروردگار اپنی عظمت کا اظہار کرنا چاہتا ہے۔ اب اگر دیکھیں کہ قرآن جب فرما رہا ہے انا اعطیناک الکوثر، تو کون سا مقام ہے؟ کیا سبب مہم ہے کہ ہم نے جو تمہیں کوثر عطا کی ہے اس کے اسباب مہم ہیں؟ تو میں عرض کروں گا انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کہ کوثر جو اللہ نے پیغمبر کو عطا کی ہے، اس میں اللہ نے تمام اسباب کو اٹھا دیا ہے۔ یعنی کیا؟ عطا کی وہ منزل ہے جہاں دینے والے اور لینے والے کے درمیان میں کوئی فاصلہ ہی نہیں ہے، کوئی سبب نہیں ہے۔ تو پھر جو چیز سمجھ میں آتی ہے وہ کیا؟ مقام عظمت ہے، کیونکہ لینے دینے والا کون ہے؟ پروردگار عالم، کہ جس سے بڑا، جس سے عظمت والا زیادہ پورے کائنات میں کوئی نہیں۔ لینے والا کون ہے؟ لینے والا وہ ہے کہ جس کے لیے پروردگار فرماتا ہے رحمت للعالمین، بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر۔
پروردگار کے بعد کائنات کی سب سے زیادہ عظیم شخصیت پیغمبر گرامی، پس دینے والا بھی عظیم، لینے والا بھی عظیم۔ اب جو دی جا رہی ہے، میں انشاءاللہ تفصیل عرض کروں گا کہ الکوثر سے مراد کیا ہے، لیکن میں نے کہا اجمالی طور پر خیر کثیر۔ یہ خیر کثیر خود ایک ایسی شے ہے جو با عظمت ہے، پس تین عظمتیں جہاں جمع ہوں وہاں مقام بنتا ہے اعطاء کوثر کا۔ تین عظمتیں، دینے والا بھی عظیم، لینے والا بھی عظیم، جو شے دی جا رہی ہے وہ بھی عظیم۔ جب عظمتیں اکٹھی ہو جائیں تو نزول سورہ کوثر کا مقام بن جاتا ہے، اتنی عظمتوں کے ساتھ۔ پروردگار کیا فرما رہا ہے، ان اعطیناک الکوثر، اے حبیب ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا۔ سوال پھرے، اگر صرف دینے کا مقام ہے تو قرآن کریم میں بھی لفظ استعمال ہوا ہے، عرب میں بھی، جیسے ہمارے ہاں اردو میں استعمال ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں ایک مرتبہ دیا اور ایک مرتبہ کہتے ہیں عطا کیا، دینا اور عطا کرنا۔ اگر میں آپ سے بھی سوال کروں کہ آپ کے ذہن میں ان دونوں لفظوں میں کوئی فرق ہے تو آپ کہیں گے ہاں ہے، عطا کرنا اور ہے، دینا اور ہے۔ کم از کم معنی، کم از کم معنی عطا کے اندر جو پایا جاتا ہے وہ معنی عظمت کا ہے، جو دینے میں نہیں ہے، دینا ایک عمومی کام ہے۔ اسی طرح سے عربی میں عطا یاتی، عطا بہی یا عطا یوتی، یہ وہ افعال ہیں جو دینے کے معنی میں ہیں۔ دیا عام دینا قرآن میں کثرت سے استعمال ہوا ہے، تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن قرآن نے عطا کی منزل بھی بیان کی ہے۔ کل قرآن میں لفظ عطا 20 مقامات پر استعمال ہوا، ان 20 مقامات پر عطا کیا ہے، عطا کے اندر نہ صرف دینا ہے بلکہ عظمت بھی ہے۔ دوسری چیز جسے علماء بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں دینے میں اور عطا کرنے کے اندر جو دوسرا بڑا فرق ہے وہ یہ ہے کہ دینے کے اندر ملکیت کے انتقال کی کیفیت نہیں ہوتی۔ آپ عام طور بھی استعمال کرتے ہیں، یہ مجھے فلاں نے دی، فلاں نے دی کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ آپ کی ہو گئی، ہوتا ہے مطلب نہیں ہوتا، آپ کے پاس جو چیز ہے اگر آپ نے کسی اور سے لی ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو اس نے آریتن دی ہو، امانتن دی ہو، کچھ دیر کے لیے آپ کے پاس رکھوائی ہو، اجارے پر دی ہو، یہ ساری ہے نا چیزیں، یہ سب دینا ہوتا ہے، لیکن اس میں تملیق کہیں سمجھ میں نہیں آتی۔ لیکن جہاں آپ کہتے ہیں مجھے عطا ہوئی ہے، کیونکہ عطا میں جو بزرگی ہے وہ یہ سمجھا رہی ہوتی ہے کہ دینے والا بزرگ ہے، بس واپس نہیں لے گا۔ آپ خود جہاں پر آپ کسی کو کہتے ہیں میں نے تمہیں دے دیا، تو دے دینے کے بعد واپس لینے کا امکان ہوتا ہے، لیکن جہاں آپ یہ کہتے ہیں جاؤ میں نے تمہیں عطا کر دیا، تو آپ جب کہہ رہے ہوتے ہیں تب بھی مراد یہی ہوتی ہے، سننے والا بھی یہ سمجھتا ہے کہ جب عطا کر دیا تو اب واپس نہیں لے گا۔ اس کا معنی یہ ہوا کہ یہ جو کوثر جو بھی ہے، اب جو بھی میں انشاءاللہ عرض کروں گا تفصیل سے، لیکن جو بھی ہے پروردگار سمجھانا یہ چاہتا ہے، اس سے پہلے یہ کوثر ہماری ملکیت تھی، لیکن اے حبیب اب سے یہ ملکیت تیری ہو گئی ہے۔ جو بھی ہے یہ کوثر، اس کا جو بھی مقام ہے، اب تک تھے ہماری تھی، لیکن انا اعطیناک، ہم نے تجھے عطا کر دیا۔ بس ایک آخری مرحلہ میں اپنے مقام تک پہنچا۔ عطا، عطا سے ایک مرحلہ اور افضل ہے اعطا کا۔ اب یہ عربی زبان کی سنگینیاں ہیں جو بہرحال ہمیں بیان اس لیے کرنی پڑتی ہیں تاکہ مطلب پہنچ سکے آپ تک۔ عرب جب کسی مادے کو باب میں لے کر جاتے ہیں تو لفظ کا، حرف کا اضافہ مقصود نہیں ہوتا، بلکہ معنی کا بھی اضافہ مقصود ہوتا ہے۔ کوئی بھی حرف جب کسی باب میں جاتا ہے تو ساتھ ساتھ لفظ اضافہ ہوتا ہے، ساتھ ساتھ معنی اضافہ ہوتا ہے۔ عطا اور اعطا میں صرف الف اضافہ نہیں ہے کہ لفظی اضافہ کہلائے، بلکہ معنی میں بھی فرق ہے۔ کیا فرق ہے؟ علماء نے فرمایا عطا عمومی ہوتی ہے لیکن اعطا خصوصی ہوتی ہے، یعنی جب کسی خاص مرحلے پر جا کر دیا جائے تو وہ پھر اعطا کہلائے گی۔ یعنی کیا؟ عطا کے مقابلے میں اعطا کی کیفیت شدید تر ہے۔ اعطا میں دینا بھی ہے، اعطا میں، عطا کی کیفیت میں کی جو عظمت ہے وہ بھی شامل ہے، اعطا میں انتقال ملکیت بھی ہے، اور اعطا ایک خاص منزل ہے جو عطا میں نہیں ہوتی۔ اب اگر میں نے یہ ساری باتیں آپ تک پہنچا دیں تو اب میں منزل پر پہنچتا ہوں۔
اب جب پرور فرزگار فرما رہا ہے انا اعطینا کا الکوثر، تو اس کا معنی یہ ہے کہ عطا کا خاص مقام ہے جو کہیں اور نہیں ہے. اب قرآن میں اللہ نے عطا کا لفظ اپنی ذات کے ساتھ صرف تین مقامات پر استعمال کیا، صرف تین مقام پر. ایک مقام وہ ہے کہ جہاں پر حضرت موسیٰ فرعون کو اپنے پروردگار کا تعارف فرماتے ہوئے کہتے ہیں ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، کیا فرما رہے ہیں؟ میرا پروردگار، ہمارا پروردگار وہ ہے الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، ہمارا پروردگار وہ ہے جس نے اعطا کیا ہر شے کو اس کی خلقت اور ہدایت. یعنی کوئی بھی شے اگر اب مخلوق ہے تو پروردگار کی جانب سے ہے، اگر ہدایت کے تحت چل رہی ہے تو پروردگار کی جانب سے ہے. پس ہر وہ شے جو تکویناً خلق ہوئی ہے اور تکویناً ہدایت پا رہی ہے اس کی بازگشت پروردگار کی طرف ہے. مقام ہدایت اور خالقیت ہے جو مخصوص ہے پروردگار سے. دوسرا مقام آواز دی ولسوف یعطی کا رب کا فطر، اے میرے حبیب ہم بہت جلد تمہیں، بہت جلد ولسوف یعطی کا ہم بہت جلد تمہیں اعطا کریں گے فطر، ایسی اعطا کہ تم راضی ہو جاؤ گے. ولسوف یعطی کا بہت جلد عطا کریں گے، اعطا کریں گے فترضا ایسی اعطا کہ تم راضی ہو جاؤ گے. سوال کہ کیا پیغمبر اللہ سے راضی نہیں ہے؟ مقام رضا پر پیغمبر سے زیادہ فضیلت رکھنے والا، اس مقام پر سب سے زیادہ فائز پیغمبر کے علاوہ کوئی ہے نہیں، مقام کیا ہے؟ پس کہیں کوئی شے ایسی ہے کہ جو پیغمبر کے لیے ناراحتی کا باعث بن رہی ہے، پیغمبر کے لیے اذیت و آزار کا باعث بن رہی ہے، پیغمبر کے اندر کسی شے کی کمی کا باعث بن رہی ہے اور پروردگار اس طریقے سے اعطا کرنا چاہتا ہے کہ وہ کمی دور ہو جائے. اب وہ کمی کیا ہے؟ وہ کمی ہے سورہ احزاب میں آواز دی. اب دیکھیں کل کا مقدمہ جن کے ذہن میں ہے، کل کی جو گفتگو ہے جن کے ذہن میں ہے، میری یہ گفتگو وہاں تک پہنچ جائے گی، لیکن میں ایک دفعہ تھوڑا سا دہرا دوں تاکہ بعض افراد جو نہیں تھے وہ ہمارے ساتھ شامل ہو سکیں. ہم نے عرض کیا کہ جب کافر نے پیغمبر کو ابتر کا تانا دیا، کہا کہ یہ ابتر ہے اس کا سلسلہ قطع ہو جائے گا، تو دو احتمال ہیں. ایک احتمال یہ کہ مراد شخص پیغمبر ہو اور پیغمبر کی نسل قطع ہو جائے، اور پیغمبر کی نسل قطع ہو جائے تو میں نے کل عرض کیا تھا عرف میں نسل چلتی ہے بیٹوں سے، اللہ نے پیغمبر کو بیٹے دیے اور واپس لے لیے، دیے اس لیے تاکہ بتا سکے کہ پیغمبر میں عیب نہیں ہے. اگر میں مطلب پہنچا سکوں، عطا اس لیے کیے تاکہ بتلا سکے کہ پیغمبر میں عیب نہیں ہے، واپس اس لیے لے لیے کہ بیٹے کا ہونا نبوت اور رسالت کے انتقال کا سب سے شدید احتمال رکھتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اب جب آپ تاریخ میں جا کر دیکھیں گے تو اکثریت، اب کبھی انشاءاللہ خدا نے توفیق دی اور انسان شناسی کے عنوان سے مختلف مباحث آپ کی خدمت میں عرض کیے تو آپ کو عرض کروں گا کہ اللہ نے جناب آدم کی صلب میں تمام ارواح اور تمام انوار کو رکھا. حضرت آدم کے صلب سے یہ انوار جدا ہونا شروع ہوئے اور یہ روحیں جدا ہونا شروع ہوئیں. ایک سلسلہ ارواح کا قابیل کی صلب سے چلا ہے جس میں ظالموں کا شمار ہوتا ہے، یہ شجرہ ظالموں کا ہے جو قابیل سے چلا. ایک اس کے مقابلے پہ مظلوموں کا شجرہ ہے جو حابیل سے چلا. لیکن ایک تیسرا سلسلہ ہے جو جناب ادریس سے چلا، اور یہ وہ ہیں کہ جس میں سارے کے سارے جتنے بھی صلب میں آئے ہیں وہ انوار طاہرہ ہیں. ان انوار طاہرہ سے یا زمانے میں نبی بن کر سامنے آیا، یا ولی بن کر سامنے آیا، یا وصی بن کر سامنے آیا، اور اگر خاتون تھی تو اپنے زمانے کی سیدت النساء بن کر سامنے آئی.
یہ سلسلہ اسلاب جناب ابن آدم سے شروع ہوئے اور منقسم ہوئے. اب یہاں پر ایک چھوٹا سا شبہ ہے جو اکثر نوجوانوں کے ذہن میں آ جاتا ہے, اس کا جواب دے دوں تاکہ تشنا رہ جائے. وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر میں خدا نہ خواستہ کسی چور کے صلب سے پیدا ہو گیا تو کیا اب میں بھی چور کہلاؤں گا؟ کیا وہ جو خرابی پیچھے سے میرے ساتھ آئی ہے, جس کو اکثر بچے کہتے ہیں جی جینیٹیکلی کچھ ہمارے اندر خرابیاں آ جائیں؟ تو عزیزان من, پروردگار عادل مطلق ہے. جب وہ کسی کو ایک طرف سے کوئی سہولت فراہم کرتا ہے تو اس کے لیے دوسرے مسائل پیدا کر دیتا ہے. جس کے لیے ایک طرف سے دروازہ بند کرتا ہے, دوسرے کے لیے اسی کے لیے دوسری جانب سے دروازوں کو کھول دیتا ہے. یہ عدالت کا تقاضا ہے. جس کے لیے آسانی کسی ایک طرف ہوگی اس کے لیے مشکل کسی دوسری طرف ہوگی. جس کے لیے کسی ایک طرف مشکل ہوگی اس کے لیے آسانی کسی دوسری طرف ہوگی. اب اس کی ایک چھوٹی سی مثال, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت, چوتھا امام فرماتا ہے کہ سادات کو اولاد زہرا کو احتیاط کرنی چاہیے. کیوں؟ کہ اس لیے کہ نسل کی برکت یہ ہے کہ سید جب کوئی نیک عمل انجام دیتا ہے تو اللہ اس کو دو اجر دیتا ہے. لیکن مشکل کہاں ہے؟ کہ مشکل وہاں پر ہے کہ جب کوئی سید گناہ کرتا ہے تو اس کا عقاب بھی, اس کی جو سزا ہے وہ بھی دو برابر ہے. یعنی ایک گناہ جو سید کرے اور غیر سید کرے, اس گناہ کی تاثیر سید پر شدید ہوگی غیر سید کے مقابلے میں. اب غیر سید کے لیے کیا کرامات کے دروازے بند ہیں, مقامات کے دروازے بند ہیں؟ نہیں, غیر سادات کے لیے بھی جاری ہیں. غیر سادات کے لیے فرمایا کہ اگر ایک اچھا کام کرے گا ایک درجہ, اور اگر کوئی گناہ کرے گا تو صرف ایک درجہ نیچے جائے گا. لہذا اس پر غور کیجئے گا, کبھی جب آپ عرفاء کی تعداد اٹھائیں گے تو آپ دیکھیں گے, اور یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے, عرفاء میں جو زیادہ تعداد ہے وہ غیر سادات کی ہے. اب ایک جملہ اور میں یہاں پہ میں کہتا چلوں, خاص طور پر کہ خود نسب دو طرح کا ہے. ایک نسب وہ ہے جو نسلی کہلاتا ہے, اور ایک نسب وہ ہے جو دینی کہلاتا ہے. اور اگر علماء نے اس پر بحث کی ہے, فرمایا کہ نسب نسلی سے زیادہ اہم نسل دینی ہے. لہذا اسی اعتبار سے ہر نبی یا امام اپنے امت کا باپ ہوتا ہے, اور یہ جو باپ کی کیفیت امت کی نسبت ہے یہ شدید تر ہے نسل کی نسبت. اسی طرح سے وہ خاتون جو اپنے دور کی سیدہ ہو, اپنے دور کی سیدت النساء ہو, امام یا نبی کی بیوی ہو, وہ ام المومنین ہوتی ہے. اب یہ لقب اختصاص کسی سے دیا جاتا ہے, اس کی کیفیت الگ ہے, لیکن ہر نبی کی وہ بیوی جس سے نبی یا امام, یا یوں کہہ لیجئے ہر نبی یا امام کی ماں ام المومنین ہے, امت کی ماں ہوتی ہے. اس نسبت سے جتنے شیعہ ہیں وہ سب کے سب حضرت زہرا کے فرزندان ہیں. اب مقام نہیں ہے, ورنہ میں عرض کرتا جہاں پر امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, وہ مقام جہاں پر امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام یتیم کی کفالت کرنے والے کا اجر بیان کر رہے ہیں. فرمایا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی یتیم مومن کی کفالت کرنے والے کے لیے بلا تشبیہ پیغمبر نے اس طرح سے اپنی انگلیوں کو جوڑا, اور جوڑنے کے بعد فرمایا کہ جس طرح سے یہ انگلیاں جڑی ہوئی ہیں, قیامت کے دن کفالت یتیم کرنے والا میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا. یہ مقام بیان کرنے کے بعد امام نے فرمایا, کہا نسلی یتیم سے زیادہ شدید یتیم وہ ہے کہ جس کا امام نہ رہا ہو. یہ کون سا مقام ہے؟ زمانِ غیبت. امام اشارہ فرما رہے زمانِ غیبت کی طرف. فرمایا کہ یتیمان آل محمد جو کہ فقدان امامت کے اثر سے یتیم ہوئے ہوئے ہوں,
ان کی کفالت کرنے والا افضل ہے اس یتیم سے کفالت کرنے والا جو نسلی یتیم کی کفالت کرے۔ لہذا امام نے اپنے صحابیوں کو، یہ جو ہم سے کہا جاتا ہے کہ یہ سلسلہ تقلید کہاں سے آیا، یہ علماء کہاں سے آئے، روایات کا لہن جا کر دیکھیے تو آپ کو نظر آئے گا۔ امام اس بہانے سے کیا بتلا رہے ہیں؟ ایک یتیم وہ ہے جو نسلی یتیم کی کفالت کر رہا ہے، ایک وہ کفیل یتیم ہے جو علمی طور پر یتیموں کی کفالت کر رہا ہے، جو اپنے دور میں علمی طور پر یتیموں کی کفالت کر کے اس امام کی غیبت کے فاصلے کو پر کرتا ہے، اسے اپنے دور کا ولی فقی کہتے ہیں، اسے اپنے دور کا ولی فقی کہتے ہیں۔ یہ تو کہا تھا کہ علماء کہاں سے آئے، روایتیں کہاں سے آئی ہیں، روایات میں بہت کچھ ہے۔ امام فرما رہے ہیں، کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ غیبت کا دور۔ فقد امام کہاں ہوتا ہے؟ جہاں امام غیبت میں چلا جائے۔ اشارہ موجود ہے، روایت تفصیل ہے، لیکن میرا موضوع نہیں ہے، وہ بھی اشارہ اس لیے کرو تاکہ آپ کے ذہن میں رہے۔ مرحلہ کیا ہے؟ مرحلہ یہ ہے کہ ہم جہاں پر ہیں، مقام یہ ہے کہ جہاں پر اللہ نے اپنے پیغمبر کو کہا، تو مرحلہ کیا ہے؟ نبی کا باپ ہونا خود ایک فضیلت ہے۔ فضیلت ہے یا نہیں ہے؟ حضرت ابراہیم کے القاب میں سے ایک لقب ابو الانبیاء ہے، اس لیے کہ حضرت ابراہیم کی نسل میں سے اتنے انبیاء آئے ہیں کہ کسی اور نسل میں سے نہیں آئے، اور نبیوں کا باپ ہونا ایسی فضیلت ہے جسے حضرت ابراہیم دعا کر کے مانگ رہے ہیں، وَمِن ذُرِّيَّتِي، اے پروردگار اسے میری ذریت میں رکھ۔ دوسرا مقام، حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں اپنے لیے جانشین کی کہ مجھے بیٹا عطا کر جو نبوت میں میرا جانشین بن سکے۔ کیوں زحمت دی آپ کو؟ اس لیے کہ نبی کے بیٹے کے اندر اگر وہ صالح ہو تو اس بیٹے کے اندر نبی کے بعد نبی ہونے کا احتمال سب سے زیادہ قوی ہوتا ہے۔ اب ایک مرحلہ تو یہ کہ اللہ نے بیٹے دیے اور واپس لے لیے، بیٹے دیے اور واپس لے لیے۔ میں نے عرض کیا دیے اس لیے تاکہ دنیا کو یہ بتا سکے کہ پیغمبر میں عیب نہیں ہے، پیغمبر بیٹے لانے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن پیغمبر کی بھی ہر بیوی سے اولاد نہیں ہوئی، اس کے پیچھے بھی مسئلہ ہے۔ میں اشارے سے آگے گفتگو نہیں کر رہا، اگر پیغمبر کی ہر بیوی سے بیٹے ہو رہے ہوتے اور ایک کثیر تعداد میں یا کچھ تعداد میں پیغمبر کے بیٹے ہوتے تو اسلام میں خلافت کا سلسلہ چلتا نہ چلتا، نبوت کا سلسلہ ضرور چلتا خاتم النبیون ہونے کے باوجود، یہ احتمال تھا۔ لہذا پروردگار نے نبی کو بیٹے عطا نہیں۔ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر اللہ نے واقع، یعنی واقع میں ایسا ہوا ہے۔ لیکن سورہ احزاب آیت نمبر 40 ارشاد ہوتا ہے، وما کان محمد، سورہ احزاب آیت نمبر 40 ارشاد ہوتا ہے، وما کان محمد ابا احد من رجالکم، کیا ارشاد ہو رہا ہے؟ وما کانا، نہیں ہے یہ ہمارا نبی، یہ نہیں ہے، کسی کا بھی تم مردوں میں سے باپ نہیں ہے، ابا احد، کسی کا بھی ابا احد من رجالکم، تمہارے مردوں میں سے یہ کسی کا باپ نہیں ہے۔ اگر میں پہنچا سکا، پروردگار کہہ رہا ہے تمہارے مردوں میں سے نہیں ہے، لیکن اپنے مردوں میں سے کسی کا باپ ہو سکتا ہے، تمہاروں میں سے نہیں ہے، اپنوں میں سے ہو سکتا ہے۔ ما کانا ابا احد من رجالکم، کسی کا بھی باپ نہیں ہے، ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، لیکن اللہ کا رسول بھی ہے اور خاتم النبیین بھی ہے۔ اب میرا آپ ایک سوال، پیغمبر کے کسی بیٹے کے باپ ہونے میں اور اللہ کے رسول ہونے میں کیا لنک ہے؟ کیا ربط ہے دونوں میں؟ بیٹے کا، رجال کا، فرزند ذکور کا باپ ہونا اور خاتم النبیین، ان دونوں میں کیا ربط ہے آپس میں؟ بیٹے کا باپ ہونا ایک الگ بحث ہے، رسالت اور ختم النبیین ہونا یہ الگ بحث ہے، کیا ربط ہے ان دونوں میں آپس میں؟ ربط وہ ہے جو میں نے عرض کی آپ سے، اگر بیٹا ہوتا ہے تو بیٹے میں سب سے زیادہ احتمال ہوتا ہے نبوت کے جاری ہونے کا،
رسول ہے احتمال ہے کہ بیٹا بھی رسول ہو، اب جب بیٹا نہیں ہے تو پھر رسول ہیں لیکن خاتم النبیین ہے، یعنی کیا؟ جب بیٹا ہی نہیں ہے تو سلسلہ رسالت جو کہ نسلی ہو سکتا ہے اس کا امکان ختم ہو گیا، اب امکان ختم ہو گیا لیکن مسئلہ جانشینی اپنی جگہ پر باقی ہے، اس لیے کہ رسالت کا تو سلسلہ ختم ہو گیا لیکن ہدایت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، ہدایت کی ضرورت اب بھی ہے لیکن رسالت کو ختم کرنا ہے، نبوت کو ختم کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ کچھ ایسا سلسلہ ہونا چاہیے کہ جو جانشین بنائے، کیونکہ جب جانشین، دیکھیے اللہ کے جتنے بھی انبیاء ہیں ان کو اپنی ذات میں کسی کا خوف نہیں ہوتا، حضرت ابراہیم نے اگر دعا مانگی تو اس لیے مانگی کہ ذریت میں نبوت رہے تاکہ دین خدا رہے، حضرت زکریہ نے اس لیے مانگا تاکہ سلسلہ نبوت جاری رہے دین کی خاطر، نہ کہ اپنی ذات، اور ادھر سے اللہ کے ولی کی اولاد ہونا نبی کی شکل میں خود ایک امتیاز ہے، اب اگر اللہ پیغمبر کو کسی بیٹے کا باپ نہیں بنا رہا تو جانشین کا مسئلہ رک جائے گا، یہ مرحلہ قرآن نے کہا، وہاں سے کافروں نے تانا دیا، اب یقیناً پیغمبر کا دل آزردہ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا سوف یعطیک ربک فترضی، اے میرے حبیب ہم بہت جلد تجھے وہ شے عطا کریں گے، اعطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے گا، ایسی شے عطا کریں گے کہ تیرے لیے جانشینی کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، تیرے لیے سلسلہ رسالت اور سلسلہ ہدایت کے ختم ہونے کا مرحلہ بھی حل ہو جائے گا، تو اس اعطا کا جواب کہاں دیا؟ یہاں پہ فرمایا بلا سوف یعطیک رب کا فترضا، وہاں فرمایا ان اعطیناک کل کوثر، ہم تجھے راضی کریں گے کوثر کے اعطا کے ذریعے سے، تیرے اندر جتنی بھی کمیاں تصور ہو سکتی ہیں ہم کوثر کے ذریعے سے ہر کمی کو دور کر دیں گے، مرحلہ یہ ہے، اب انشاءاللہ کوثر کی تفصیل کا عرض کروں گا آپ کی خدمت میں، اب مرحلہ یہ ہے کہ یہ کوثر جو پیغمبر کو ابتریت سے نکال رہی ہے، اب یہ ایسی ہونی چاہیے کہ اس کی اعطا کا مقام خاص ہو، اعطا خاص ہے، دینے والا خاص ہے، لینے والا خاص ہے، کوثر خاص ہے، تو پھر اہتمام بھی خاص ہونا چاہیے، لہذا حضرت زہرا کی ایک فضیلت اور ایسی جو اللہ نے جناب مریم کو عطا نہیں کی وہ یہ ہے کہ جناب مریم کا نور اسلاب طاہرہ سے ہوتا ہوا آیا، ارحام مطہرہ میں منتقل ہوتا ہوا آیا، اور جناب مریم کی ولادت ہوئی اس نور نے اپنے ظہور کو پیدا کیا، لیکن جناب زہرا کے بارے میں روایات ملتی ہیں، صرف شیعوں کی روایات نہیں ہیں، اہل سنت کی روایات موجود ہیں، ان راویوں میں جناب عائشہ بھی راوی ہیں کہ پیغمبر نے ایک مرتبہ مجھ سے فرمایا کہ اللہ نے فاطمہ کے نور کو نہ اسلاب میں جاری کیا نہ ارحام میں جاری کیا بلکہ اپنے پاس محفوظ رکھا بہشت میں ایک سیب کے درخت میں ایک سیب کی شکل میں، اس سیب کے اندر اللہ نے فاطمہ کے نور کو محفوظ رکھا اور پھر مجھے معراج پر بلایا، اب اگر میں آپ کو مقام پہنچا سکوں، اب اگر میں آپ کو مقام پہنچا سکوں، یعنی کیا؟ یعنی اللہ نے جناب زہرا کے نور کو اسلاب میں نہیں رکھا، ارحام میں انتقال نہیں دیا، بلکہ یہ نور خاص نور ہے، اب یہاں پر سیب سے کیا مراد ہے، سیب کے درخت سے کیا مراد ہے، اس پر عرفا نے باتیں کی ہیں، لیکن اصل بات یہ کہ یہ تمثیل ہے، یہ سیب سے کیا مراد ہے، سیب زمینی سیب نہیں ہے، نہ درخت زمین کا سیب درخت ہے، جنت کا درخت ہے، اب جنت کا سیب کیا ہوتا ہے، جنت کا درخت کیا ہوتا ہے، یہ تمثیلات ہیں جو کبھی موقع ملا انشاءاللہ عرض کروں گا، لیکن جو بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ صرف اتنی ہے کہ ساری ارواح سارے انوار اللہ نے جناب آدم کی صلب میں سے انتقال دیے، انشعاب پیدا ہوئے، ظالموں کا نسب الگ بنا، مظلوموں کا الگ بنا، معصومین کا الگ بنا، سارے انوار منتقل ہوئے سوائے حضرت زہرا کے، یہ نور کہاں ہے، بہشت میں ہے، بہشت میں ایک سیب کے اندر موجود ہے، چونکہ مقام مقام اعطاء کوثر ہے،
لہذا اللہ نے زمین پر عطا نہیں کیا بلکہ پیغمبر کو معراج عطا کی، معراج پر بلا کر اپنا مہمان بنا کر اب یہاں پر واسطوں کو ختم کیا۔ ختم کرنے کے بعد اللہ نے سیب کی صورت میں اپنے پیغمبر کو دیا۔ روایت آگے بڑھی، پیغمبر نے بتلایا کہا میں نے جب اس سیب کو سونگا بہشت کی خوشبو مجھے محسوس ہوئی، مجھے آواز دی گئی اے نبی اے حبیب اس سیب کو ایک مرتبہ کھولو۔ جب میں نے سیب کو توڑا دو حصوں میں کیا تو اس سیب سے ایک نور پیدا ہوا، وہ نور اتنا قوی تھا کہ میرے اوپر ہیبت طاری ہو گئی، میرے اوپر ہیبت طاری ہو گئی۔ مجھے کوئی اور مقام ایسا نہیں ملا سوائے قرآن میں ایک واقعے کے۔ کون سا واقعہ؟ جناب موسیٰ کو اللہ نے طلب کیا، کہاں طلب کیا؟ وادی طوبہ میں طلب کیا۔ جب پہنچے کہا وخلا نعلیک، اپنی چپلیں اتار دے، اپنی نعلین اتار دے، یہ وادی مقدس ہے۔ حضرت موسیٰ داخل ہوئے، داخل ہونے کے بعد خدا کے نور کی تجلی ہوئی، اس تجلی سے جناب موسیٰ پر ہیبت کا اثر طاری ہوا۔ تو یا یہ مقام ہے کہ جہاں پر جناب موسیٰ پر نور سے ہیبت طاری ہو رہی ہے۔ قرآن نے کہا ہمارا نور تھا، وہ مقام ہے کہ جہاں معراج پر وادی مقدس نہیں ہے، آسمان مقدس ہے۔ پیغمبر کو بلایا گیا، بلانے کے بعد سیب دیا گیا، سیب سے نور جاری ہوا، نور نے ہیبت طاری ہوئی، نور سے ہیبت طاری ہوئی۔ یہ نور کی ہیبت یہ بتلا رہی ہے یہ نور عام نور نہیں ہے، خدا کے خاص انوار کی تجلیوں میں سے ایک نور ہے جو نبی پر ہیبت طاری کر دیتا ہے۔ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ جناب زہرا کا نور خدا کے نور کا کوئی خاص تجلی کا نور ہے۔ اب یہ تجلی کے نور کی کیفیت ایسی ہے کہ عام صلب تو دور، نبیوں کا صلب، معصومین کا صلب اس نور کا متحمل ہو ہی نہیں سکتا تھا، کوئی اور رحم اس نور کا متحمل ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ لہذا اس نور کو روکا، کیوں؟ اس لیے کہ اس نور کا تحمل صرف خاتم النبیین کا صلب کر سکتا تھا۔ جب فاطمہ کی ولادت اور اس نور کے زمین پر ظہور کا مرحلہ آیا تو اللہ نے پیغمبر کو بلایا، سیب کی شکل میں وہ دیا گیا، نور جناب کائنات، جناب سرور کائنات کے صلب میں منتقل ہوا۔ تو جو نور سوائے ختم مرسلین کے کسی صلب میں طاقت نہیں ہے کہ اس سے تحمل کر سکے، تو یہاں آپ سمجھ میں آیا کہ جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کا مقام اور مرتبہ کیا ہے جس نور کو اولی العزم انبیاء کا صلب نہ تحمل کر سکتا ہو۔ اس نور کو 9 مہینے تک حمل کرنے والی اس ماں کا نام خدیجہ الکبریٰ ہے۔ یہ تاریخ کی خیانتیں ہیں اہل بیت کی شخصیتوں کی کردار کشی کرنے کے لیے۔ شجرہ ملعونہ نے پنڈورا باکس بنایا جس کا کام ہی حدیثوں کو گڑھنا ہے۔ جن کی اہلیت نہیں ہے ان کے لیے حدیثوں کے فضائل کے انبار لگانا، جن کی اہلیت ہے ان کی کردار کشی کرنا۔ تو اسی شجرہ ملعونہ کے ریشوں سے نکلنے والی حدیثیں ہیں جو جناب ابو طالب کو کافر بناتی ہوئی نظر آتی ہیں، ابو سفیان جیسے کافر کو صحابی بناتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ تو اب سمجھ میں آیا یہ جو جناب خدیجہ الکبریٰ کے لیے کہا جاتا ہے، عمر زیادہ تھی، 2 شادیاں کی تھیں، کئی بچے تھے، عزیزان من ایسا ہرگز نہیں ہے۔ پیغمبر نے اپنی حیات مبارکہ میں جناب خدیجہ کے ہوتے ہوئے کسی اور خاتون سے شادی نہ کر کے یہ بتلایا اگر کائنات میں اس سیدت النساء عالمین کا کوئی کف ہو سکتا ہے تو وہ خاتم النبیین کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا، کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو اب یہ جو باتیں ملتی ہیں یہ کیا ہیں؟ کسی اور کے دل کی جلن ہے، کہیں اور لگی ہوئی آگ ہے جو جناب خدیجہ الکبریٰ کی شخصیت کو کردار کشی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خدا توفیقات میں اضافہ کرے۔ آیت اللہ جعفر مرتضیٰ عاملی حفظہ اللہ، انہوں نے اپنی کتابوں میں
صحیح من سیرت نبی اعظم میں مفصل تاریخ ثابت کیا ہے، نہ جناب خدیجہ الکبرا کی عمر زیادہ تھی، نہ آپ نے اس سے پہلے کسی سے شادیاں کی تھی، یہ جو بچیاں ہیں یا آپ کی بہن کی بیٹیاں تھیں کہ جو آپ کی بہن کے انتقال کے بعد آپ کے ساتھ رہ رہی تھیں اور پھر پیغمبر کے گھر میں آئیں. جناب خدیجہ الکبرا سیدت النساء العالمین ہے، جس کا کف سوائے خاتم النبیین کے کوئی نہیں ہو سکتا. جناب خدیجہ الکبرا وہ باعظمت بی بی ہے کہ جس کو اللہ نے یہ مقام عطا کیا کہ وہ نور حضرت زہرا، کہ جس کے انبیاء کے اسلاب جس نور کے متحمل نہیں ہو سکتے تھے. جناب خدیجہ الکبرا نے 9 ماہ اس نور کو اپنے رحم میں رکھا. یہ کوئی عام مقام نہیں ہے. جناب خدیجہ الکبرا پیغمبر اکرم جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے نور کی قوت ہے. کل انشاءاللہ تفصیل سے عرض کروں گا کوثر کسے کہتے ہیں، اور یہ کوثر اللہ نے پیغمبر کو جب عطا کی ہے تو وہ مقام اعطاء. تفصیل انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. بس جناب زہرا سلام اللہ علیہا، جتنے میری بی بی کے فضائل بیان ہو کم ہیں. وہ بی بی کہ جس کا ہمتا پوری کائنات میں کوئی نہیں ہے، بے نظیر ہے پوری کائنات میں ہستی ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہا. اور جتنے میری بی بی کے مقامات بلند ہیں اتنی ہی میرے بی بی کے مصائب شدید. صرف ہمارے ہاں روایت نہیں ہے، میں اس کو اس لیے تکرار کرتا ہوں تاکہ ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں میں یہ بات رہے. باقی صرف ہمارے ہاں کی روایات نہیں ہے، اہل سنت کی روایات کہتی ہیں کہ پیغمبر اکرم جب بھی زہرا داخل ہوتی اپنے تمام قد کے ساتھ کھڑے ہو جاتے. جب تک زہرا مجلس میں رہتی پیغمبر کھڑے رہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ زہرا داخل ہوئی ہو اور پیغمبر نے پیشانی کا بوسہ نہ لیا. کبھی ایسا نہیں ہوا، بلکہ پیغمبر کثرت سے کہتے تھے میں جب بہشت کی بو کا مشتاق ہوتا ہوں میں فاطمہ کی خوشبو کو سونگتا ہوں. جناب زہرا کے فضائل میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، جناب زہرا کے قاتل تاریخ میں کبھی بھی چھپے نہیں رہے، کبھی بھی چھپی نہیں رہے کہ ان کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہو. ضرورت اہل بیت کے ان فضائل اور مقامات کو بیان کرنے کی ضرورت ہے جو بیان نہیں ہوتے. لہذا اب ذرا تاریخ کا مطالعہ کیجیے. ہمارے ہاں مصیبت یہ ہے کہ جہلا کو تاریخ کا ایکسپرٹ بنا دیا جاتا ہے. جاہل ترین افراد ہمارے ہاں تاریخ کے ایکسپرٹ کہلاتے ہیں. جن کو عربی اصل متن پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی وہ تاریخ کے ایکسپرٹ سمجھے جاتے ہیں. جس کو عربی نہ آتی ہو اس کو تاریخ اسلام کا کیا پتا. لہذا عزیزان من، تاریخ میں وہ چیزیں موجود ہیں کہ واقعی یعنی بیان کے لیے وقت چاہیے، حوصلہ چاہیے. لہذا تاریخ میں جناب زہرا کے قاتل کا ایک خط ہے جو اس نے امیر شام کو لکھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ خط، ایک ابتدائی عقل بھی یہ بات سمجھاتی ہے ہمیں کہ لازمات ہے کہ جو قاتل کے طرفدار ہوں گے ان کے ہاں یہ خط آپ کو نہیں ملے گا. لیکن تاریخ میں یہ خط موجود ہے، خط کی عبارت تاریخ میں موجود ہے. اس کا کچھ اقتباس ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. تاریخ میں خط موجود ہے. مصر کے ایک عالم دین، ان کا اسی طرح سے کسی سے مناظرہ چل رہا، بہت دلائل دیے لیکن سامنے والا مان نہیں رہا. کہ ایک شب میں نے حضرت زہرا سے توسل کیا، توسل کرنے کے بعد میں نے تاریخ بہار نکالی، بہار میں یہی روایت اور خط اور اس کا متن میرے سامنے آ گیا. کہ ابھی میں مطالعہ کر ہی رہا تھا، وہ جس سے مناظرہ مجادلہ چل رہا تھا وہ گھر آ گیا. کہا اس کو گھر میں بلا کر میں نے بحث شروع کی، نہیں مان رہا تھا، میں نے خط کا حوالہ دیا، اس نے یکسر انکار کر دیا. کہا میں نے اس سے آخری بات یہ کہی کہ تم 1%، صرف 1% احتمال دے سکتے ہو، 1% پروبیبلٹی، 1% اونلی. 1% تو دے سکتے ہو نا، 1% احتمال دو، 1% پروبیبلٹی دو کہ یہ خط صحیح ہوگا. علمی اعتبار سے دے سکتے ہو؟ کہا ہاں، 1% احتمال دیا جا سکتا. کہا میں تم سے کچھ نہیں کہتا،
1% احتمال کے ساتھ اس خط کو پڑھ لو. جب وہ راضی ہو گیا, میں نے خط اس کو دیا, وہ کتاب دی میں نے اسے کہ اس خط کا متن پڑھو, اور میں کسی بہانے سے اٹھ کر اندر چلا گیا. کہ اندر جانے کے بعد میں نے ایک سوراخ سے اس کو دیکھنا شروع کیا کہ جب یہ خط پڑھ رہا ہے تو اس کے اوپر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں. کہ میں نے دیکھا 1% احتمال, 1% پروبیبلٹی کے ساتھ اس نے خط کو پڑھنا شروع کیا. جوں جوں خط پڑھتا جا رہا, آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے رہے. کہ ایک مقام ایسا آیا, کتاب سائڈ پر رکھی اور دھاڑے مار مار کر رونے لگا. کہ یہ وہ مقام تھا, میں اس کے اوپر وارد ہوا, داخل ہو گیا. اور داخل ہونے کے بعد میں نے کہا آپ کیا کہتے ہو؟ روتے ہوئے یہ کہنے لگا, اگر اس خط کا 1% احتمال بھی دیا جائے کہ یہ خط صحیح ہے تو میں صرف اتنا کہوں گا, زہرا سے بڑی مظلومہ اسلام میں کوئی نہیں. ایک فیصد احتمال, اگر یہ خط صحیح ہے تو زہرا سے زیادہ بڑی مظلومہ اسلام میں کوئی نہیں ہے. خط میں ظالم اعتراف کر رہا ہے, کہنے کا لکھا, امیر شام کو خط لکھا, کہا جب علی اپنے دوستوں کے ساتھ زہرا کے گھر میں تھا مجھے خبر ملی, میں نے اپنے گماشتوں کو بھیجا اور جا کر کہا کہ علی کو لے کر آؤ. کہا جب انہوں نے جا کر علی کو پکارا تو زہرا نے کہا اس گھر میں بنت نبی موجود ہے. انہوں نے آ کر مجھ سے کہا کہ اس گھر میں بنت نبی ہے, میں نے کہا ہوا کرے. اس کے بعد میں غصے میں اٹھا اور اٹھ کر دروازے پر پہنچا, میں نے اتنی زور سے دروازہ کو کھٹکھٹایا, دروازے کے پیچھے سے زہرا کے رونے کی آوازیں آنے لگی. میں نے کہا علی کو باہر نکالو, زہرا نے کہا نہیں آنے دوں گی. میں نے کہا میں دروازہ توڑ کر اندر آ جاؤں گا. کہا میں نے چاہا کہ دروازے کو زور سے کھولوں, زہرا نے اندر کی جانب سے دروازے کو تھام لیا اس طرح سے کہ زہرا کی انگلیاں باہر کی جانب تھی. ملعون کہتا ہے میں نے اپنا تازیانہ نکال کر زہرا کی انگلیوں پر اتنی زور سے ضربتیں ماری, ایک وقت وہ آیا کہ زہرا تکلیف کی شدت سے دروازہ سنبھال نہ سکی, زہرا نے دروازہ چھوڑ دیا اور شدت کے ساتھ گریا کرنا شروع کر دیا. ارے زہرا کا گریا اتنا شدید تھا کہ ایک مرتبہ میرے قلب میں احساس پیدا ہوا, میں نے چاہا مڑوں اور واپس چلا جاؤں, لیکن علی کے بغض نے ایک مرتبہ میری آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا. میں واپس مڑا, کہا مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ زہرا دروازے سے لگی کھڑی ہے. میں نے پوری قوت سے دروازے کو کھولنا چاہا, دروازہ نہیں کھلا. میں نے زہرا کو کہا اگر تم دروازہ نہیں کھولو گی میں دروازے کو آگ لگا دوں گا. جب میں نے دیکھا کہ زہرا دروازہ نہیں کھولنے دے گی, میں نے حکم دیا, آگ لائی گئی, دروازے کو جلا دیا گیا. ارے جب جلتا ہوا دروازہ قبضوں سے جدا ہوا, میں نے پوری قوت سے لات ماری, دروازہ جدا ہوا. زہرا جلتے ہوئے دروازے اور دیوار کے درمیان آ گئی, لیکن پھر بھی زہرا نے اندر جانے کا راستہ نہیں چھوڑا. کہتا ہے میں نے اپنے تلوار کے قبضے سے زہرا کے اتنی زور سے ضربت ماری, زہرا زمین پر گر گئی, جلتا ہوا دروازہ زہرا کے اوپر. عزاداراں نے حضرت زہرا, ہماری ماں نے بچپن سے ہمیں تربیت دی ہے, ارے جب کوئی مشکل ہو مشکل کشا کو پکارنا, جب کوئی مشکل ہو مشکل کشا کو پکارنا, ذرا سی ٹھوکر لگتی ہے ہمارے منہ سے نکلتا ہے یا علی مدد,
ارے زہرا کی مظلومیت یہ ہے مشکل کشا گھر میں موجود ہے، زہرا علی کو بلا نہیں سکتی۔ ایک مرتبہ آواز دی، یا محمد وا بتا، پھر فرمایا یا فضت و خزینی، اے فضا مجھے آ کر سنبھال، میرا محسن شہید ہو گیا۔ ارے ابھی زہرا، ارے محسن کی شہادت سے تڑپ رہی تھی، میں نے اندر جانے کی کوشش کی، میں نے دیکھا زہرا پھر سے اپنے تمام قد کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ ملعون کہتا ہے میں نے اتنی دلیر خاتون ارے کبھی نہیں دیکھی۔ دروازہ جل گیا، پہلو شکستہ ہو گیا، محسن شہید ہو گیا، پھر بھی علی کے دفاع میں کھڑی ہے۔ ملعون کہتا ہے میں نے ارے ہاتھ کو بلند کیا اتنی زور سے، ارے زہرا کے تماچا مارا۔ اتنی زور سے میں نے زہرا کے تماشا مارا، ارے مکنے کے نیچے سے زہرا کے گوشوارے کے جدا ہونے کا مجھے احساس ہوا۔ زہرا زمین پر گر گئی، علی کے رس گلی میں رسی باندھ کر میں علی کو لے گیا۔ بازادارو، ایک روایت کہتی ہے کہ کسی بات پر اسی ظالم نے جناب مقداد کے تماچا مارا، ارے تماچا مقداد کے لگا، مقداد پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ کسی نے مقداد سے پوچھا، اے مقداد کیا ضربت بہت ہے، تجھے تماچا لگنے کا افسوس ہے؟ کہا مجھے تماچا لگنے کا افسوس نہیں ہے، اس ظالم نے جب تماچا مارا تو مجھے زہرا کی یاد آ گئی۔ ارے میں مرد ہو کر جب اس کی ضربت کو نہ سہ سکا تو زہرا نے وہ ضربت کیسے صحیح ہوگی؟ ارے مقاتل نے لکھا اس ضربت کے بعد سے زہرا گھونگھٹ کو نکال کر رکھتی، کہیں علی کی نظر ارے رخسار کے نیل پر رب۔ الا ولعنة الله بالخير.